بسم الله الرحمن الرحيم رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. السلام علیکم ڈیئر ویورز، خوابوں کی تعبیر کے آپ کے فیورٹ چینل شعور انفو سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے خواب میں چیتا یعنی ٹائیگر کا دیکھنا. خواب کے اندر چیتا دشمن ہوتا ہے اور دشمنی اس کی اس پر ظاہر ہو جاتی ہے، یعنی اگر آپ خواب میں چیتا دیکھیں تو یہ ایسا شخص ہے جو آپ سے اپنے دل میں دشمنی، بغض، حسد اور کینہ رکھتا ہے، لیکن یہ دشمن چھپا نہیں رہے گا بلکہ ایک دن واضح ہو جائے گا کہ یہ شخص آپ کا دشمن اور مخالف ہے. اگر کوئی دیکھے کہ اس نے کسی چیتے کے ساتھ لڑائی کی ہے، جھگڑا کیا ہے، تو اگر آپ چیتے پر غالب آئے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے دشمن پر فتح پائیں گے، اور اگر چیتا غالب آیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا دشمن آپ پر فتح پائے گا. اگر کوئی دیکھے کہ خواب میں آپ نے چیتے کو پکڑ لیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کسی دشمن کو پکڑیں گے یا پھر آپ دشمن کے ساتھ ملاقات کریں گے اور اس کی دعوت کھائیں گے. اگر کوئی دیکھے کہ چیتا آپ سے ڈر کر بھاگ گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا دشمن آپ سے ڈر کر بھاگ جائے گا. اگر کوئی دیکھے کہ بہت زیادہ چیتے ہیں اور وہ آپ کے تابع ہیں، یعنی آپ جو چاہتے ہیں ان کو حکم دیتے ہیں، اور وہ چیتے خواب میں آپ کا مطلب حکم مانتے ہیں، سمجھتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا دشمن انتہائی خراب اور ذلیل ہو کر زندگی گزارے گا. اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ اس نے چیتے کا گوشت کھایا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ خواب دیکھنے والے کو دشمن کا مال ملے گا. اگر کسی نے دیکھا کہ اس نے چیتے کو مار ڈالا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے دشمن کو بہت بڑا نقصان پہنچائے گا، لیکن آپ کو بھی بدلے میں کوئی فائدہ نہیں ملے گا، الٹا آپ کا بھی نقصان ہوگا. اگر کسی نے دیکھا کہ اس نے چیتے کو اپنے کندھوں پر یا اپنی گردن پر اٹھا رکھا ہے اور اس کو لے کر جا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے دشمن کے دھوکے میں آئے گا، اس کی بات مانے گا یا پھر اس کے کاموں میں اس کی مدد کرے گا. اگر کسی نے دیکھا کہ کئی چیتے اس کے گھر میں یا اس کے علاقے میں یا کسی ایسی جگہ پر آئے ہیں جہاں پر وہ آوازیں نکال رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ خواب دیکھنے والے کے دشمن کسی جگہ پر اکٹھے ہوں گے، اکٹھے ہو کر خواب دیکھنے والے کے خلاف کوئی منصوبہ بنائیں گے اور اس کو نقصان پہنچائیں گے. میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے خواب کو آپ کے لیے نیک تعبیر بنائے. شعور انفو سے اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے خواب کی تعبیر کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.